मसीह यस्सु के कादर अज़ीम नाम में आप सबकी सलामती हो। मैं आप सबको हमारे हर रोज़ की बाइबल रीडिंग के प्रोग्राम में खुशामदीद कहती हूँ। मेरे अजीज़ों, कल हमने खुदावंद के कलाम में से पैदाइश की किताब उसके 42वें बाब को सीखा था और आज हम अपनी बाइबल रीडिंग को आगे बढ़ाते हुए खुदावंद के कलाम में से पैदाइश की किताब उसके 43वें बाब को खुदावंद के कलाम में से पढ़ेंगे, सीखेंगे। और आज के इस चैप्टर की टोटल जो है वो 34 आयतें हैं। हम सब एक साथ ही पढ़ेंगे इनको और मजीद आगे चलकर बात करेंगे। और इससे पहले मैं खुदावंद के कलाम को पढ़ना शुरू करूं, गुजारिश करती हूं आप सबसे, आप जितने मेरे साथ ऑनलाइन आ चुके हैं, इस वीडियो को अपनी वॉल पर और दूसरे ग्रुप्स में शेयर करें ताकि मजीद लोग हमें खुदावंद का कलाम सुनने के लिए ज्वाइन कर सकें। सो खुदावंद के कलाम में से मेरे साथ अपनी बाइबल मुकद्दस को खोलिए, निकालिए पैदाइश की किताब उसका 43वां बाब और इसकी पहली आयत से यूं लिखा है, और काल मुल्क में और भी सख्त हो गया, और यूं हुआ कि जब उस गल्ला को जिसे मिस्र से लाए थे खा चुके, तो उनके बाप ने उनसे कहा कि जाकर हमारे लिए फिर कुछ अनाज मोल ले आओ। तब यहूदा ने उसे कहा कि उस शख्स ने हमको नहायत ताकीद से कह दिया था कि तुम मेरा मुंह ना देखोगे जब तक तुम्हारा भाई तुम्हारे साथ ना हो। सो अगर तू हमारे भाई को हमारे साथ भेज दे तो हम जाएंगे और तेरे लिए अनाज मोल लाएंगे, और अगर तू उसे ना भेजे तो हम नहीं जाएंगे, क्योंकि उस शख्स ने कह दिया कि तुम मेरा मुंह ना देखोगे जब तक तुम्हारा भाई तुम्हारे साथ ना हो। तब इस्राएल ने कहा कि तुमने मुझसे क्यों ये बदसलूकी की कि उस शख्स को बता दिया कि हमारा एक भाई और भी है। उन्होंने कहा, उस शख्स ने बजिद होकर हमारा और हमारे खानदान का हाल पूछा कि क्या तुम्हारा बाप अब तक जीता है और क्या तुम्हारा कोई और भाई है। तो हमने इन सवालों के मुताबिक उसे बता दिया। हम क्या जानते थे कि वो कहेगा कि अपने भाई को ले आओ। तब यहूदा ने अपने बाप इस्राएल से कहा कि उस लड़के को मेरे साथ कर दे तो हम चले जाएंगे, ताकि हम और तू और हमारे बाल बच्चे जिंदा रहें और हलाक ना हो। और मैं उसका जामिन होता हूँ, तू उसको मेरे हाथ से वापस मांगना। अगर मैं उसे तेरे पास पहुंचाकर सामने खड़ा ना कर दूं तो मैं हमेशा के लिए गुनाहगार ठहरूंगा। अगर हम देर ना लगाते तो अब तक दूसरी दफा लौट कर भी आ जाते। तब उनके बाप इस्राएल ने उनसे कहा, अगर यही बात है तो ऐसा करो कि अपने बर्तनों में इस मुल्क की मशहूर पैदावार में से उस शख्स के लिए नजराना लेते जाओ, जैसे थोड़ा सा रोगने बलसान, थोड़ा सा शहद, कुछ गरम मसाला और मुर और पिस्ता और बादाम, और दूना दाम अपने हाथ में ले लो, और वो नकदी जो फेर दी गई और तुम्हारे बोरों के मुंह में रखी मिली अपने साथ वापस ले जाओ, क्योंकि शायद भूल गई हो। और अपने भाई को भी साथ लो और उठकर फिर उस शख्स के पास जाओ, और खुदाए कादिर उस शख्स को तुम पर मेहरबान करे, ताकि वो तुम्हारे दूसरे भाई को और बिन्यामीन को तुम्हारे साथ भेज दे। मैं अगर बे औलाद हुआ तो हुआ। तब उन्होंने नजराना लिया और दूना दाम भी हाथ में ले लिया, और बिन्यामीन को लेकर चल पड़े और मिस्र पहुंचकर यूसुफ के सामने जा खड़े हुए। जब यूसुफ ने बिन्यामीन को उनके साथ देखा तो उसने अपने घर के मुंतजिम से कहा, इन आदमियों को घर में ले जा और कोई जानवर ज़बह करके खाना तैयार करो, क्योंकि ये आदमी दोपहर को मेरे साथ खाना खाएंगे। उस शख्स ने जैसा यूसुफ ने फरमाया था किया, और इन आदमियों को यूसुफ के घर में ले गया। जब इनको यूसुफ के घर में पहुंचा दिया तो डर के मारे कहने लगे कि वो नकदी जो पहली दफा हमारे बोरों में रख कर वापस कर दी गई थी, उसी के सबब से हमको अंदर करवा दिया है, ताकि उसे हमारे खिलाफ बहाना मिल जाए और वो हम पर हमला करके हमको गुलाम बना ले और हमारे गधों को छीन ले। और वो यूसुफ के घर के मुंतजिम के पास गए और दरवाजा पर खड़े होकर उससे कहने लगे, जनाब, हम पहले भी यहाँ अनाज मोल लेने आए थे, और यूं हुआ कि जब हमने मंजिल पर उतरकर अपने बोरों को खोला तो अपनी अपनी पूरी तुली हुई नकदी अपने अपने बोरे के मुंह में रखी देखी।
سو ہم اسے اپنے ساتھ واپس لیتے آئے ہیں اور ہم اناج مول لینے کو بھی نقدی ساتھ لائے ہیں۔ یہ ہم نہیں جانتے کہ ہماری نقدی کس نے ہمارے بوروں میں رکھ دی۔ اس نے کہا کہ تمہاری سلامتی ہو، مت ڈرو، تمہارے خدا اور تمہارے باپ کے خدا نے تمہارے بوروں میں تم کو خزانہ دیا ہوگا، مجھے تو تمہاری نقدی مل چکی۔ پھر وہ شمعون کو نکال کر ان کے پاس لے آیا اور اس شخص نے ان کو یوسف کے گھر میں لا کر پانی دیا اور انہوں نے اپنے پاؤں دھوئے اور ان کے گدھوں کو چارہ دیا۔ پھر انہوں نے یوسف کے انتظار میں کہ وہ دوپہر کو آئے گا نذرانہ تیار کر کے رکھا، کیونکہ انہوں نے نہ سنا تھا کہ ان کو وہیں روٹی کھانی ہے۔ جب یوسف گھر آیا تو وہ اس نذرانہ کو جو ان کے پاس تھا اس کے سامنے لے گئے اور زمین پر جھک کر اس کے حضور آداب بجا لائے۔ اس نے ان سے خیر و عافیت پوچھی اور کہا کہ تمہارا بوڑھا باپ جس کا تم نے ذکر کیا تھا اچھا تو ہے؟ کیا وہ اب تک جیتا ہے؟ انہوں نے جواب دیا، تیرا خادم ہمارا باپ خیریت سے ہے اور اب تک جیتا ہے۔ پھر وہ سر جھکا جھکا کر اس کے حضور آداب بجا لائے۔ پھر اس نے آنکھ اٹھا کر اپنے بھائی بنیامین کو جو اس کی ماں کا بیٹا تھا دیکھا اور کہا کہ تمہارا سب سے چھوٹا بھائی جس کا ذکر تم نے مجھ سے کیا تھا یہی ہے۔ پھر کہا کہ اے میرے بیٹے، خدا تجھ پر مہربان رہے۔ تب یوسف نے جلدی کی کیونکہ بھائی کو دیکھ کر اس کا جی بھر آیا اور وہ چاہتا تھا کہ کہیں جا کر روئے، سو وہ اپنی کوٹھری میں جا کر وہاں رونے لگا۔ پھر وہ اپنا منہ دھو کر باہر نکلا اور اپنے کو ضبط کر کے حکم دیا کہ کھانا چنو، اور انہوں نے اس کے لیے الگ اور ان کے لیے جدا اور مصریوں کے لیے جو اس کے ساتھ کھاتے تھے جدا کھانا چنا، کیونکہ مصر کے لوگ عبرانیوں کے ساتھ کھانا نہیں کھا سکتے تھے کیونکہ مصریوں کو اس سے کراہیت ہے۔ اور یوسف کے بھائی اس کے سامنے ترتیب وار اپنی عمر کی بڑائی اور چھوٹائی کے مطابق بیٹھے اور آپس میں حیران تھے۔ پھر وہ اپنے سامنے سے کھانا اٹھا کر حصے کر ان کو دینے لگا، اور بنیامین کا حصہ ان کے حصوں سے 5 گنا زیادہ تھا، اور انہوں نے میں پی اور اس کے ساتھ خوشی منائی۔ خداوند کے پاک کلام پڑھے اور سنے جانے پر خداوند کی برکت ہو۔ خداوند کا شکر ہو میرے عزیزو۔ خداوند کے کلام میں سے پیدائش کی کتاب اس کے 43ویں باب کو ہم نے پڑھا ہے۔ اس سے پہلے کل جب ہم نے اس کے 42ویں باب کو خداوند کے کلام میں سے پڑھا تھا تو ہم نے دیکھا تھا کہ کس طرح سے یوسف جو کہ یعقوب کا بیٹا ہے، جس کو اس کے بھائیوں نے اس کے خوبصورت خوابوں کی وجہ سے جیلس فیل کر کے باپ کے زیادہ پیار یوسف کو کرنے کی وجہ سے، ان ساری باتوں کی وجہ سے یوسف کے بھائی اس سے حسد کرتے تھے، جیلس ہوتے تھے اور اسی کی وجہ سے اس کو بیچ ڈالتے ہیں۔ اور ہم نے کل کے چیپٹر میں دیکھا تھا کہ یوسف نے وہ خواب جن کی وجہ سے اس سے زیادہ جیلسی کی گئی جو دیکھے تھے، اس نے اپنے باپ کے گھر میں رہ کر اب آ کر یوسف کے خوابوں کی جو ہے وہ تکمیل کا وقت آ جاتا ہے۔ اور تکمیل آلریڈی ہم نے دیکھا کہ کل کے چیپٹر سے جو ہے وہ شروع ہو چکی ہے، جب یوسف کے بھائی جو ہیں وہ اپنے خالی بوروں کو لے کر آتے ہیں یوسف کے پاس اناج لینے کے لیے اور اس کے آگے جھک کر اسے سجدہ کرتے ہیں۔ تو یہ یوسف کا پہلا خواب تھا جو آلریڈی ہم نے دیکھا کہ پورا ہو چکا، اس کی تعبیر ہو چکی، اس کی تکمیل ہو چکی۔ اور دیکھا ہم نے یہ تھا کہ یوسف جب اپنے بھائیوں کو دیکھتا ہے، ان کا سامنا کرتا ہے، تو بھائی تو یوسف کو نہیں پہچانتے، لیکن یوسف جو ہے وہ اپنے سارے بھائیوں کو، کیونکہ ایک ساتھ وہ اپنے سارے بھائیوں کو دیکھتا ہے تو وہ ان کو پہچان جاتا ہے کہ یہ میرے بھائی ہیں، اور وہ سخت لہجے میں سختی کے ساتھ اپنے بھائیوں کے ساتھ جو ہے وہ سلوک کرتا ہے۔ اور سختی کے ساتھ سلوک کرنے کا یہ مطلب نہیں تھا، ہم نے سیکھا تھا کہ یوسف اپنے بھائیوں سے جو ہے وہ بدلہ لینے کے لیے ان سے سخت لہجے میں بات نہیں کرتا، بلکہ یوسف کا خاص مقصد یہ تھا کہ اس کے بھائیوں کی جو ہے وہ توبہ تک نوبت بھی پہنچائی جائے۔ اور دوسری مین بڑی خاص وجہ یہ تھی کہ یوسف اپنے باپ کا اور دوسرے بھائی کا جو سب سے چھوٹا بھائی جو کہ یوسف ہی کی ماں کی گود سے پیدا ہوا تھا، یوسف اس کے حال کو بھی دریافت کرنا چاہتا تھا، ان کے بارے میں بھی جاننا چاہتا تھا کہ وہ کس حالت میں ہیں، وہ زندہ بھی ہیں یا مر گئے۔ تو اس لیے یوسف جو ہے وہ سخت لہجے میں ان سے بات کرتا ہے، لیکن جب ہم دیکھتے ہیں
کہ یہ بھائی پھر سے یوسف کو اپنی صفائی دیتے ہیں کہ ہم جاسوس نہیں ہیں بلکہ ہم ایک ہی باپ کے بیٹے ہیں، ہم اناج لینے کے لیے ملک مصر میں آئے ہیں کیونکہ ملک کنعان میں جو ہے وہاں بھی کال پڑا ہے، ہمارے پاس کھانے پینے کے لیے نہیں، تو اسی لیے ہم آئے ہیں۔ تو یوسف کیا کرتا ہے کہ ان کے ایک بھائی کو اپنے پاس رکھ لیتا ہے اور باقیوں کو واپس بھیج دیتا ہے، اور شرط یہاں ان کے سامنے یوسف یہ رکھتا ہے کہ اگر تم میرے سب سے چھوٹے بھائی، یعنی کہ ان کے آگے تو یوسف یہ اظہار نہیں کرتا کہ وہ میرا بھائی ہے، لیکن یوسف اس بات کو جانتا تھا کہ بنیامین جو ہے وہ میرا سب سے چھوٹا بھائی ہے، تو یوسف ان کے آگے شرط یہ رکھتا ہے کہ اگر بنیامین کو میرے پاس لے آؤ گے تو پھر میں تمہارے اس بھائی کو، شمعون بھائی کو جو ہے وہ بھی تم لوگوں کے ساتھ جو ہے وہ جانے دوں گا۔ تو اس شرط پر یوسف جو ہے ان کو روانہ کر دیتا ہے، اور کل کے چیپٹر میں ہم نے سیکھا تھا کہ یوسف کے بھائی جب اپنے گھر پہنچتے ہیں، جب اپنے بوروں کو دیکھتے ہیں تو ان کو پتہ یہ چلتا ہے کہ ان کے اناج کے ساتھ جو ہے ان کی نقدی جو رقم، جو قیمت لے کر گئے تھے وہ بھی واپس لوٹا دی گئی ہے، اور اس کی وجہ سے وہ سارے بھائی اور یعقوب جو ہے وہ خود بھی ڈر جاتا ہے۔ تو یاد رکھیں یہاں اب چیپٹرز میں جو ہے یعقوب کے لیے ورڈ جو اس کا نام یوز ہوا ہے وہ اسرائیل کا نام یوز ہوا ہے۔ اس سے پہلے جب ہم نے ابراہیم کی کہانی کو پڑھنا شروع کیا تھا، جیسے ہی اسحاق کا بیٹا پیدا ہوا تھا، بلکہ دونوں بیٹے پیدا ہوئے تھے، تو تب سے ہم اسحاق کے بیٹے یعقوب کے بارے میں پڑھ رہے تھے، لیکن اب ہم جانتے ہیں کہ خدا نے بعد میں یعقوب کو اسرائیل کا نام دے دیا۔ تو اب جب ہم اسرائیل کی بات کرتے ہیں تو یاد رہے کہ یہ اسحاق کا بیٹا یعقوب اسرائیل ہے، جس کو خدا نے خود جو ہے وہ اسرائیل کا نام دیا، اور اسی کے 12 بیٹوں سے اسرائیل کے 12 قبیلے بھی بنائے گئے، اور نسل قوم بنی اسرائیل کی جو نسل ہے وہ اسی سے ابراہیم کے پوتے یعقوب کے بچوں سے ہی آگے جو ہے یہ نسل بڑھی۔ تو یعقوب ہم دیکھتے ہیں، اسرائیل دیکھتے ہیں کہ وہ اپنے چھوٹے بیٹے کو جب یہ جانتا ہے کہ مصر کا جو مالک ہے، مصر کا جو حاکم ہے، اس نے یہ شرط ٹھہرائی ہے کہ سب سے چھوٹے بیٹے کو میرے پاس بھیجے گا تو پھر شمعون جو ہے وہ واپس کر دیا جائے گا، ادروائز شمعون کو جو ہے وہ واپس نہیں دیا جائے گا۔ تو یہاں جب یعقوب یہ بات کو سنتا ہے تو یعقوب جو ہے وہ ڈر جاتا ہے، یعنی کہ اسرائیل جو ہے وہ ڈر جاتا ہے، وہ خوف میں آ جاتا ہے، اور پھر وہ یوسف کو بھی یاد کرتا ہے۔ وہ کہتا ہے میں آلریڈی اپنے ایک بیٹے کو تو کھو چکا ہوں، شمعون کو بھی وہاں چھوڑ آئے ہو، اب بنیامین کو بھی لے کر جانے کی بات کرتے ہو، تو وہ جو ہے پریشان ہوتا ہے، اور وہ اس بات سے انکار کر دیتا ہے کہ میں ہرگز جو ہے وہ اپنے سب سے چھوٹے بیٹے کو تمہارے ساتھ نہیں بھیجوں گا، کیونکہ اسرائیل جو ہے وہ اپنے آخری بیٹے کا رسک جو ہے وہ نہیں لینا چاہتا۔ تو آج کا جب ہم نے 43واں باب پڑھا ہے تو اس کی پہلی آیت سے ہم نے دیکھا لکھا ہے اور کال ملک میں اور بھی سخت ہو گیا۔ تو اب جہاں یہ رہتے ہیں، ملک کنعان میں رہتے تھے اسرائیل اور اس کے بیٹے، تو ملک کنعان میں جو کال پڑا تھا وہ آہستہ آہستہ وقت کے آگے بڑھنے سے کال جو ہے وہ اور زیادہ سخت ہو جاتا ہے، اور مصیبت کا، تکلیف کا دور جو ہے وہ شروع ہو جاتا ہے۔ اور دوسری آیت میں لکھا ہے اور یوں ہوا کہ جب اس گلہ کو جسے مصر تھے اس سے لائے تھے کھا چکے، تو ان کے باپ نے ان سے کہا کہ جا کر ہمارے لیے پھر کچھ اناج مول لے آؤ۔ تو اب ہم یہاں پر دوسری آیت میں آ کر دیکھتے ہیں کہ جو اناج جو اسرائیل کے بیٹے جا کر مصر سے لے کر آئے تھے، یوسف اپنے بھائی سے لے کر آئے تھے، وہ اناج جو ہے اب ان کے پاس ختم ہو چکا ہے، لیکن ایک ان کا بھائی جو ہے وہ آلریڈی مصر میں ہی چھوڑ دیا گیا ہے، لیکن یوسف کی شرط کی وجہ سے، اور کیونکہ ان کا باپ اس شرط کو پورا نہیں کرنا چاہتا تھا، یہ اب تک رکے رہتے ہیں، ٹھہرے رہتے ہیں، اور واپس اپنے بھائی کو چھڑانے نہیں جا پاتے۔ تو اب ان کے پاس جب اناج ختم ہو جاتا ہے تو اب ان کا باپ جو ہے وہ خود ان سے ریکویسٹ کرتا ہے، گزارش کرتا ہے، حکم کہہ لیں، باپ حکم بھی دے سکتا ہے، تو اپنے بیٹوں کو حکم دیتا ہے کہ جاؤ پھر سے مصر میں جا کر اناج کو لے کر آؤ۔ اور تیسری آیت میں آگے لکھا ہے تب یہودا نے اسے کہا کہ اس شخص نے ہم کو نہایت تاکید سے کہہ دیا تھا کہ تم میرا منہ نہ دیکھو گے جب تک تمہارا بھائی تمہارے ساتھ نہ ہو۔ تو اب یہودا جو ہے وہ پھر سے اپنے باپ کو اسی بات کی طرف راغب کرتا ہے کہ اس شخص نے ہمیں کلیئرلی کہا تھا کہ اگر سب سے چھوٹے بھائی کو میرے پاس نہ لاؤ گے تو تب تک تم لوگ میرا منہ نہیں دیکھو گے، میں تم سے ملوں گا ہی نہیں، میں ملوں گا نہیں، بات نہیں سنوں گا، تو اناج تو دینے جو ہے وہ پھر دور کی بات ہے۔ تو چوتھی آیت میں لکھا ہے آگے، سو اگر تو ہمارے بھائی کو ہمارے ساتھ بھیج دے تو جائیں گے اور تیرے لیے اناج مول لائیں گے۔ تو اب
اسرائیل کا بیٹا یہودا جو ہے وہ اس سے ریکویسٹ کرتا ہے، پھر سے گزارش کرتا ہے اپنے باپ سے کہ جو ہمارا سب سے چھوٹا بھائی بنیامین ہے اس کو ہمارے ساتھ بھیج دے، اگر تو بھیجنے کے لیے تیار ہے تو ہم ضرور جائیں گے اور اناج جو ہے وہ بھی مول لے کر جو ہے وہ آ جائیں گے۔ اور 5ویں آیت میں آگے لکھا ہے، اور اگر تو اسے نہ بھیجے تو ہم نہیں جائیں گے۔ تو یہودا یہاں پر کلیئرلی اپنے باپ کو کہہ دیتا ہے کہ اگر تو سب سے چھوٹے بھائی کو ہمارے ساتھ نہیں بھیجے گا تو ہم بھی جو ہے وہ اناج لینے نہیں جائیں گے، اور کہتا ہے کیونکہ اس شخص نے کہہ دیا تھا کہ تم میرا منہ نہ دیکھو گے جب تک تمہارا بھائی تمہارے ساتھ نہ ہو۔ تو اب یہودا جو ہے پھر سے جب یہ اناج لے کر آتے ہیں تب بھی باپ اور بیٹوں کے بیچ میں یہی بحث شروع ہوتی ہے، اور جب یہ اناج ختم ہو جاتا ہے تو پھر بھی وہی بحث جو ہے وہ دوبارہ شروع ہو جاتی ہے کہ باپ اپنے بیٹے کو بھیجنے کے لیے راضی نہیں، تیار نہیں، کیونکہ وہ یوسف کی موت کے غم کو جو ہے وہ بھولا نہیں، اس نے اپنے دل سے جدا نہیں کیا، اور اسی لیے اب وہ اپنے سب سے چھوٹے بیٹے کو جو ہے اس کو ابھی مصیبت میں نہیں ڈالنا چاہتا، اس کی جان کا، اس کی زندگی کا جو ہے وہ رسک نہیں لینا چاہتا۔ اور وہ سارے لوگ جو میری آواز سن رہے ہیں، جو خود بیٹوں والے ہیں، جو خود باپ ہیں، وہ ایک باپ کے درد کو جو ہے یہاں پر بالکل ٹھیک طرح سے سمجھ سکتے ہیں کہ کوئی بھی باپ جو ہے وہ اپنی اولاد کو کھونے کی خواہش کبھی نہیں کرتا۔ تو یعقوب جو ہے وہ وہاں اسی ڈر میں ہے، اسی خوف میں ہے کہ خدا نہ خواستہ جس طرح سے یوسف کو نقصان پہنچا اسی طرح سے میرے بیٹے بنیامین کو بھی راستے میں کچھ ہو نہ جائے، ایسا نہ ہو کہ میں نے یوسف کو اپنے پاس سے جدا کیا، اپنے بھائیوں کے ساتھ بھیجا اور دوبارہ مجھے اس کا منہ دیکھنا نصیب نہ ہوا۔ تو اسرائیل یہاں پر اس خوف میں ہے کہ ایسا نہ ہو کہ بنیامین اپنے بھائیوں کے ساتھ جائے اور پھر سے مجھے اپنے بیٹے کو جو ہے وہ دیکھنا نصیب نہ ہو۔ تو اسی ڈر اور اسی خوف کی وجہ سے اسرائیل جو ہے وہ اپنے سب سے چھوٹے بیٹے کو اس کے بھائیوں کے ساتھ جو ہے وہ نہیں بھیجنا چاہتا تھا۔ لیکن جب ہم دیکھتے ہیں کہ یہودا نے صاف صاف اپنے باپ سے کہہ دیا کہ اگر یہ ہمارے ساتھ جائے گا تو پھر ہم ضرور جائیں گے، اور اگر نہیں جائے گا تو پھر ہم بھی جو ہے وہ نہیں جائیں گے۔ تو 6 آیت میں لکھا ہے، تب اسرائیل نے کہا کہ تم نے مجھ سے کیوں یہ بدسلوکی کی کہ اس شخص کو بتا دیا کہ ہمارا ایک بھائی اور بھی ہے۔ تو اب یعقوب جو ہے ہم دیکھتے ہیں کہ ابھی تک وہ ضد پر ڈٹا ہوا ہے اپنے بیٹوں کے ساتھ، اور بجائے اس کے کہ وہ اپنے بیٹے کو بھیج دے بلکہ وہ اناج کا لالچ نہیں کرتا، وہ اس کے دل میں جو خوف ہے اپنے بیٹے کو کھو دینے کا وہ ابھی تک اس کے دل میں ہے، اور وہ پھر اپنے بیٹوں سے کہتا ہے کہ تم نے میرے اس بیٹے کا ذکر کیا، اس کے سامنے اس کے آگے ذکر کیا تو یہ بھی تم لوگوں نے جو ہے وہ میرے ساتھ بدسلوکی ہی کی ہے۔ اور 7ویں آیت میں لکھا ہے، انہوں نے کہا اس شخص نے بجد ہو کر ہمارا اور ہمارے خاندان کا حال پوچھا کہ کیا تمہارا باپ اب تک جیتا ہے اور کیا تمہارا کوئی اور بھائی ہے۔ تو یہاں یوسف کے بجد ہونے کی جو وجہ ہم جانتے ہیں وہ آلریڈی ہم کل کے ایپیسوڈ میں جو ہے وہ ڈسکس کر چکے ہیں۔ یوسف نے ضد میں آ کر اپنے بھائیوں کو کیوں مجبور کیا کہ وہ اپنے باپ کا جو ہے وہ حال بتا سکے، کیونکہ اس کے بھائی تو نہیں جانتے تھے کہ یہ جو سامنے حاکم کی صورت میں ہمارے سامنے کھڑا ہے یہ ہمارا بھائی ہے، لیکن وہ اپنے بھائیوں کو بخوبی جو ہے وہ جان چکا تھا، پہچان چکا تھا، اور وہ بڑے سالوں سے اس انتظار میں تھا کہ میں کب اپنے باپ کا چہرہ دیکھوں۔ اور حقیقی طور پر یوسف کو ایسا خیال بھی آتا ہوگا جیسے وہ اپنے بھائیوں سے بار بار پوچھتا ہے کہ کیا تمہارا باپ اب تک جیتا ہے، تو اس کے ذہن میں ضرور یہ خیال آتا ہوگا کہ پتہ نہیں مجھے جیتے جی میرے باپ کا چہرہ دیکھنا نصیب بھی ہوگا یا نہیں ہوگا۔ تو یہی ڈر، یہی خوف تھا جو یوسف جو ہے اپنے بھائیوں کو مجبور کرتا ہے، خود تو وہ حاکم کی صورت میں ہے اور اس کے بھائی تو یوسف کے سامنے جو ہے وہ غلام کی صورت میں سامنے جھکے پڑے ہیں، لیکن یوسف ان کو مجبور کرتا ہے کہ وہ اس کے باپ کا حال اور چھوٹے بھائی کا حال جو ہے وہ اس کو ایکسپلین کر سکیں، بتا سکے۔ تو یوسف کے دل میں یہ الجھن تھی جس سے وہ آزاد ہونا چاہتا تھا، وہ اپنے باپ کی جو ہے وہ خبر لینا چاہتا تھا، تو اسی لیے اس نے اپنے باقی بھائیوں سے جو ہے وہ بجد ہو کر کہا کہ مجھے اپنے باپ کے بارے میں بتاؤ، اپنے دوسرے بھائی کے بارے میں بتاؤ، ان کی سلامتی کے بارے میں بتاؤ کہ وہ ٹھیک بھی ہیں یا نہیں۔ تو یہی بات یہ جو ہے یہودا اور اس کے باقی بھائی جو ہیں وہ اپنے باپ اسرائیل کو بتانے کی کوشش کرتے ہیں، اس کو سمجھانے کی کوشش کرتے ہیں کہ ہم نے کوئی شوقیہ طور پر اپنے باپ کا یا دوسرے بھائی کا ذکر نہیں کیا، بلکہ اس آدمی نے، مصر کے حاکم نے جو ہے وہ ہمیں مجبور کیا تھا۔ تو لکھا ہے تو ہم نے ان سوالوں کے مطابق اسے بتا دیا۔ یہودا یہاں پر جو ہے وہ اسرائیل سے بات کر رہا ہے، یہودا اسرائیل کا بیٹا ہے، اور لکھا ہے ہم کیا جانتے تھے۔ یہودا یہاں پر اپنے خیال کا جو ہے وہ اظہار کرتا ہے اپنے باپ کے سامنے، کہتا ہے کہ ہم کیا جانتے تھے کہ وہ کہے گا
जा के अपने भाई को ले आओ। तो 8वीं आयत में आगे लिखा है, तब यहूदा ने अपने बाप इसराइल से कहा कि उस लड़के को मेरे साथ कर दे तो हम चले जाएंगे। तो अब यहूदा जब बाकी किस्से को एक्सप्लेन करता है अपने बाप के साथ, तो फिर से अपने बाप से जो है वो रिक्वेस्ट करता है, गुजारिश करता है और कहता है कि सबसे छोटा जो हमारा भाई बिन्यामीन है उसको हमारे हवाले कर दे, हमें दे दे, हमें उसके साथ जो है वो जाने दे अनाज लेने के लिए। और लिखा है ताकि हम और तू और हमारे बाल बच्चे जिंदा रहे। तो अब यहूदा जो है वो दरख्वास्त करता है अपने बाप से, उसकी अपनी जिंदगी की, फिर अपनी जिंदगी की, बाप की जिंदगी की, अपनी औलाद की, अपने खानदान की, सबकी जिंदगियों के लिए वो अपने बाप से जो है वो गुजारिश करता है, दरख्वास्त करता है कि हम हर सारे जो हैं हम अनाज लेकर आ सकें और हम जिंदा रह सकें, हम काल की वजह से, हम अनाज की कमी की वजह से भूखे जो हैं वो मर ना जाएं, हलाक ना हो जाएं। और जब इन बातों को देखकर जो है वो सामने अपने बाप से कहकर गुजारिश करता है, तो 9वीं आयत में आगे लिखा है, और मैं उसका जामिन होता हूं। तो यहाँ यहूदा, जैसे हमने देखा कि कल के एपिसोड में रोबिन जो है वो बिन्यामीन की जिम्मेदारी, रिस्पॉन्सिबिलिटी लेने को तैयार था, तो अब यहूदा जो है वो भी अपने गुनाहों का जो है हकीकी तौर पर वो अपने दिल में जानता है कि इन सारे भाइयों ने मिलकर यूसुफ से ज्यादती की थी, यूसुफ के साथ बुरा किया था, उसकी जान के साथ खिलवाड़ किया था। तो अब ये जो है अपने उसी गलती को सुधारने के लिए, पहले रोबिन ने भी किया और अब यहूदा भी जो है ये भी अपनी गलती को सुधारने के लिए जो है ये बिन्यामीन की जिम्मेदारी मुकम्मल तौर पर ये भाई जो है अब लेने के लिए तैयार हैं। और याद रखें, मुबारक होते हैं वो लोग, खुश नसीब होते हैं वो लोग जो अपनी गलतियों को जान जाते हैं, उनका एहसास कर देते हैं और फिर उनको सुधारने की कोशिश करते हैं। वरना अनलकीली बहुत सारे बदकिस्मत लोग ऐसे भी हैं जो इस दुनिया में आते हैं, 100-100 साल भी अपनी जिंदगी गुजारते हैं, लेकिन कभी अपनी गलतियों का इकरार नहीं करते, कभी अपनी गलतियों को छोड़ना पसंद नहीं करते, उनसे मुंह मोड़ना पसंद नहीं करते। लेकिन यूसुफ के भाइयों का जब हम यहाँ हाल सुनते हैं, जब इनकी कहानी पर गौर करते हैं, तो यहाँ हम देखते हैं कि अब जब इनको इनका गुनाह याद आता है तो अब अपने गुनाह पर ये पछताते भी हैं और अब ये अपने उस गुनाह को, अपनी उस गलती को जो है वो सुधारना भी चाहते हैं। तो मैं और आप, हम भी इंसान होते हुए कई बार गलतियां कर जाते हैं, कभी जानबूझकर कर जाते हैं और कभी कभी ऐसी गलतियां हम कर देते हैं जिनका हमें पता भी नहीं होता, अंदाजा भी नहीं होता कि हमने कोई काम अपनी जिंदगी में जो है वो गलत किया है। लेकिन याद रखें, जब कभी भी हमारा ज़मीर हमें मलामत करे, हमें याद दिलाए कि हमसे ये गलती हुई, हमसे ये गलत काम हुआ, तो हमेशा हमें अपनी गलती का इकरार भी करना चाहिए और उससे तौबा कर लेनी चाहिए, उसे छोड़ देना चाहिए और अपनी गलती को हमेशा हमें जो है वो सुधारने की कोशिश करनी चाहिए। ऐसा नहीं कि खुद तो हम अपनी गलती माने ना और दुनिया को अपनी गलतियों का जो है वो भी इल्जाम देते फिर। बहुत सारे लोग ऐसे भी हैं, जैसे हमने लाबिन का जिक्र पढ़ा था, लाबिन याकूब के साथ यही सलूक करता है कि बजाय इसके कि वो अपनी गलती मानता, वो फिर से मजीद आखिर तक जो है वो याकूब ही को कसूरवार जो है वो ठहराने की कोशिश करता है। तो आज के दौर में भी बहुत सारे ऐसे लोग हैं, अपना कसूर नहीं मानना चाहते, लेकिन दूसरों को जो है वो हर बात में उनको शौक होता है कसूरवार ठहराए, दूसरे पर गलत इल्जाम लगाएं। तो मुझे और आपको, हम खुदावंद के कलाम से यहाँ जब सीखते हैं तो हमारे लिए खुदावंद का कलाम हमें यही नमूना देता है कि जब हमारा ज़मीर हमें मुलामत करे, जब हम जान जाएं कि कौन कौन सी हमसे गलतियां हुई हैं, तो हमें उन्हें छोड़ देना चाहिए, उनसे किनारा कर लेना चाहिए और अपनी गलतियों को जो है वो सुधार लेना चाहिए। तो यूसुफ के भाई अब जो काम करते हैं, अब वो अपनी गलती को यहाँ पर जो है वो सुधारने की कोशिश कर रहे हैं। तो यहाँ आगे लिखा है, यहूदा जो है वो अपने बाप से कहता है, तू उसको मेरे हाथ से वापस मांगना, अगर मैं उसे तेरे पास पहुंचाकर सामने खड़ा ना कर दूं तो मैं हमेशा के लिए गुनाहगार ठहरूंगा। तो अब वो उसको पहला गुनाह अपना याद है, उसकी माफी के लिए जो है वो ये काम करता है कि अपने बाप को कहता है कि मैं इसको वापस तेरे पास जो है वो लेकर आऊंगा और अगर ना लाऊंगा तो फिर मैं हमेशा तक जो है वो तेरा गुनाहगार ही रहूंगा, ये गुनाह जो है ये मेरे सर पर ही रहेगा। और आगे 10वीं आयत में लिखा है, अगर हम देर ना लगाते तो अब तक दूसरी दफा लौट कर भी आते। तो यहाँ यहूदा जो है वो फिर से अपने बाप को बजिद होकर मनाने की कोशिश करता है और ये भी समझाता है कि देख, ऑलरेडी हमने देर कर दी, अगर
ہم دیر نہ کرتے، اب اناج ختم ہو گیا ہے تو اب ہم جو ہے وہ لینے کی کوشش کر رہے ہیں، تو اگر ہم یہ وقت ضائع نہ کرتے تو اب تک ہم دوسری بار کا اناج جو ہے وہ بھی لے کر واپس آ چکے ہوتے۔ تو تب آگے 11ویں آیت میں لکھا ہے، تب ان کے باپ اسرائیل نے ان سے کہا، اگر یہی بات ہے تو ایسا کرو کہ اپنے برتنوں میں اس ملک کی مشہور پیداوار میں سے کچھ اس شخص کے لیے نذرانہ لیتے جاؤ، جیسے تھوڑا سا روغن بلسان، تھوڑا سا شہد، کچھ گرم مسالہ اور مر اور پستہ اور بادام۔ تو یہاں اب ہم دیکھتے ہیں آخرکار 11ویں آیت میں آ کر اسرائیل جو ہے وہ اپنے بیٹے، سب سے چھوٹے بیٹے بنیامین کو بھیجنے کے لیے جو ہے وہ تیار ہو جاتا ہے، لیکن تیار ہونے کے ساتھ جو ہے وہ اپنے بیٹوں کو پھر سے مشورہ دیتا ہے، اور یہ وہی کام کا مشورہ دیتا ہے جو پہلے خود یعقوب نے جو ہے اپنی زندگی میں پریکٹس کیا ہوا ہے، جب وہ اپنے بھائی عیسو کے ساتھ بہت سالوں کے بعد ملنے کو جاتا ہے، جب اس کو اس بات کا خوف ہوتا ہے کہ میرا بھائی عیسو جو ہے وہ مجھ پر حملہ کرے گا، مجھے جان سے مارنے کی کوشش کرے گا کیونکہ وہ مجھ سے نفرت کرتا ہے، تو تب بھی یعقوب جو ہے وہ اسی طریقے کار کو آزماتا ہے کہ وہ پہلے اس کے لیے نذرانہ بھیجتا ہے اپنے بھائی عیسو کے لیے، تاکہ سب سے پہلے تو وہ نذرانے کو دیکھے اور اس کے دل کی نفرت جو ہے وہ میرے لیے کم ہو سکے، اور اس کے دل میں میرے لیے جو ہے وہ رحم آ سکے، پیار آ سکے۔ تو یاد رکھے، کسی کے بھی غصے کو کم کرنے کے لیے، کسی کی بھی نفرت کو اپنے لیے کم کرنے کے لیے یہ جو ہے ایک بہت اچھا طریقہ ہے، خاص طریقہ ہے، عمدہ طریقہ ہے کہ کسی کو اچھا نذرانہ پیش کیا جائے، کسی کو عزت دی جائے، کسی کو اپنے سے جو ہے وہ بڑھ کر اہمیت دی جائے۔ اور یاد رکھے، پیار جو ہے وہ ہمیشہ سخت دلوں کو جو ہے وہ توڑ دیتا ہے، نرم کر دیتا ہے۔ اور یہاں یعقوب جانتا تھا، اسرائیل کو اسی بات کا خوف تھا کہ مصری لوگ جو ہے وہ عبرانیوں سے نفرت کرتے ہیں، مصری لوگ جو ہے وہ عبرانیوں کے ساتھ دشمنی میں، لڑائی جھگڑے میں رہنا پسند کرتے ہیں، اور اسرائیل کو خوف بھی اسی بات کا تھا کہ شاید میرے بیٹے جائیں اور وہ کسی طرح سے جو ہے وہ ان کے ساتھ دشمنی لے لیں، ان کو غلام بنا کر رکھ لیں۔ اور اسی خوف کی وجہ سے یہاں پر ہم دیکھتے ہیں کہ یعقوب خدا کا بندہ ہوتے ہوئے، اسرائیل خدا کا بندہ ہوتے ہوئے جو ہے اپنے بیٹوں کو ایک اچھا خوبصورت مشورہ دیتا ہے۔ وہ کہتا ہے، ٹھیک ہے، اگر بنیامین کو لے کر جانا ضروری ہی ہے تو اب لے جاؤ، لیکن نذرانہ اس ملک کے حاکم کے لیے جو ہے وہ نذرانہ ضرور لے کر جانا۔ تو یہاں ہم دیکھتے ہیں کہ اس وقت ملک کنعان میں کال جو ہے وہ سخت تھا، لیکن آج کے چیپٹر میں ہم نے دیکھا کہ اور زیادہ، جتنا کل کے چیپٹر میں سخت تھا، آج کے چیپٹر میں ہم دیکھتے ہیں کہ اور زیادہ سخت ہو چکا ہے۔ لیکن ملک کنعان میں اس وقت بھی کچھ چیزیں جو ہیں وہ وہاں موجود تھی جو کہ مصر میں نہیں ہوا کرتی تھی، کم ہوا کرتی تھی، لیکن ملک کنعان میں یہ چیزیں جو ہے وہ افراد سے ہوا کرتی تھی، جس کا ذکر جو ہے یہاں یعقوب نے، اسرائیل نے کیا بھی، جیسے روغن بلسان اور مر کا ذکر کیا۔ تو کال کے وقت میں بھی جو ہے یہ چیزیں ملک کنعان میں موجود تھی، لیکن یاد رکھیں، ملک کی بات کریں یا روغن بلسان کی بات کریں تو یہ چیزیں انسان کی روٹی کا جو ہے وہ مقابلہ نہیں کر سکتی۔ تو روٹی کے ساتھ جو پیٹ بھرنا، زندہ رہنا ہے، انسان نے اپنے آپ کو جو ہے وہ خوراک دینی ہے، وہ خوراک انسان کے لیے جو ہے وہ بہت ضروری تھی، اور اسی لیے روغن بلسان اور مر یہ تو آلریڈی کنعان میں تھا، ملک کنعان میں موجود تھا، لیکن اس کے باوجود روٹی کے لیے جو ہے ان کو مصر سے اپنے لیے اناج اکٹھا کرنے کے لیے جو ہے وہ جانا پڑا۔ تو آگے 12ویں آیت میں لکھا ہے، یعقوب پھر اپنے بیٹوں کو پہلی بات تو نذرانہ لے کر جانے کی بات کرتا ہے، دوسرا وہ ان کو مشورہ دیتا ہے، کہتا ہے، اور دونا دام اپنے ہاتھ میں لے لو، اور وہ نقدی جو پھیر دی گئی اور تمہارے بوروں کے منہ میں رکھی ملی اپنے ساتھ واپس لے جاؤ، کیونکہ شاید ان سے بھول ہو گئی ہو۔ تو اب یعقوب نے پہلا مشورہ اپنے بیٹوں کو دیا کہ نذرانہ لے کر جاؤ، اور پھر نقدی کی جب بات آئی تو پھر یعقوب کہتا ہے کہ دونی نقدی لے کر جاؤ، کیونکہ اس وقت ہو سکتا ہے یعقوب کے خیال میں یہ بھی بات ہوگی کہ پہلے جب لے کر گئے تھے اب پہلے سے زیادہ جو ہے وہ قیمتیں بڑھ گئی ہوں گی، اناج کی قیمت شاید وقت گزرنے کے ساتھ جو ہے وہ زیادہ ہو گئی ہوگی، اور اس کے باوجود دونی نقدی تو بھیجی۔ لیکن یعقوب کہتا ہے، جو نقدی تمہیں پھیر دی گئی تھی اس نقدی کو بھی لے کر جاؤ، کیونکہ ہو سکتا ہے کہ غلطی سے جو ہے انہوں نے تمہارے بوروں میں رکھی گئی ہو، ان کو پتہ نہ چلا ہو، تو ان کی نقدی جو ان کے حصے کی بنتی ہے ان کو واپس کر کے آؤ۔ تو یہاں اب پھر سے ہم اسرائیل کی شخصیت پر غور کرتے ہیں کہ اسرائیل اب جب بھوک کے دور میں ہے، موت کے دور میں سے گزرتا ہے، تو تب بھی وہ خدا کا خوف رکھتا ہے اور سچائی سے خود بھی چلتا ہے، اور اپنے بیٹوں کو بھی وہ نصیحت کرتا ہے کہ ہیرا پھیری نہیں کرنی، دغا
بازی نہیں کرنی, ایمانداری کے ساتھ جاؤ, ایمانداری سے واپس آؤ, جو کچھ کرنا ہے خدا کے خوف میں رہ کر کرنا ہے. اور اسرائیل کی زندگی پر جب ہم غور کرتے ہیں تو آلریڈی ہم پڑھ چکے ہیں, دیکھ چکے ہیں, یہاں تک کہ لابن کے گھر میں جو وقت یعقوب کا گزرتا ہے تو کس قدر اسرائیل جو ہے یہ ایماندار اور دیانتدار شخص تھا. اور اب کال کے دور میں جب آس پاس اناج نہیں ہے تو پھر بھی دیانتداری جو ہے وہ اسرائیل کی زندگی میں ہم سٹل دیکھتے ہیں. اور آگے 13ویں آیت میں لکھا ہے, اور اپنے بھائی کو بھی ساتھ لو اور اٹھ کر پھر اس شخص کے پاس جاؤ. اور پھر آگے 14ویں آیت میں یعقوب یہاں 2 مشورے دے چکا اپنے بیٹوں کو. اب 14ویں آیت میں جو ہے وہ دعا دیتا ہے اور کہتا ہے, اور خدائے قادر اس شخص کو تم پر مہربان کرے تاکہ وہ تمہارے دوسرے بھائی کو اور بنیامین کو تمہارے ساتھ بھیج دے, میں اگر بے اولاد ہوا تو ہوا. اب یعقوب جو ہے, اسرائیل جو ہے وہ پہلے اپنے یوسف کے غم کو جو ہے وہ بھولا نہیں, اور پھر اب کیونکہ اس نے سارے خاندان کی زندگیوں پر غور کی, جب اس کے بیٹے یہودا نے کہا کہ میرے اور تیرے اور ہماری اولاد کے زندہ رہنے کے لیے یہی بہتر ہے کہ بنیامین کو ہمارے ساتھ جانے دے تاکہ ہم اناج لے کر آئے, تو اب یعقوب جو ہے, اب اسرائیل جو ہے وہ اپنے دل کو بڑا کر لیتا ہے اور وہ تیار ہو جاتا ہے, وہ راضی ہو جاتا ہے, مشورہ بھی دیتا ہے اور پھر کہتا ہے اس کو بھی ساتھ لے جاؤ. اور ساتھ وہ جو ہے ان کو دعائے خیر بھی کر دیتا ہے, ان کے لیے دعا بھی کرتا ہے کہ خدا جو ہے اس شخص کے دل کو تم پر جو ہے وہ مہربان کرے. تو کئی بار خدا کے لوگ ہوتے ہوئے, خدا کے ساتھ چلتے ہوئے, کئی بار ہمیں پتہ ہوتا ہے کہ جس راستے پر ہمیں چلنا ہے وہ راستہ خطرناک ہے, اس پر ہمیں جو ہے وہ نقصان پڑ سکتا ہے, نقصان ہمیں بھگتنا پڑ سکتا ہے. لیکن کئی بار ایسا ہوتا ہے کہ ہماری زندگی میں جو ہے ہمارے سامنے راستہ ایک ہی ہوتا ہے, اس کے سے نہ ہم رائٹ ہو سکتے ہیں نہ لیفٹ ہو سکتے ہیں. سیدھا جو راستہ ہے وہ پھر ہمارے لیے مصیبت سے بھرا ہو, تکلیفوں سے بھرا ہو, ہمیں چلنا ہی پڑتا ہے. تو یہاں یعقوب اور اس کے بیٹوں کے لیے یہی سچویشن تھی, وہ یہاں پر اپنے دور میں نہ دائیں جا سکتے تھے نہ بائیں جا سکتے تھے, بلکہ راستہ ایک ہی تھا. صرف مصر میں اناج موجود تھا, آس پاس کے سارے ممالک میں جو ہے وہ کال پڑا ہوا تھا, تو اب ان کو اناج لینے کے لیے وہاں جانا ہی پڑنا تھا. تو یعقوب رسک تو لیتا ہے, اسرائیل جانتا ہے کہ جہاں میرے بیٹے جا رہے ہیں وہ خطرناک ملک ہے اور ان کے جانے سے میں بے اولاد بھی ہو سکتا ہوں, لیکن کیونکہ وہ خداوند زندہ خدا پر, وہ یہوہ یری پر بھروسہ بھی رکھتا تھا, اور اسے پتا تھا کہ یہوہ یری خدا نے جو ہے باپ ابراہیم کے, اسحاق کے خدا نے مجھ سے وعدہ کیا ہے کہ میں تیری نسل کو, تیری اولاد کو جو ہے وہ آسمان کے ستاروں کی طرح جو ہے وہ بڑھاؤں گا, ان کو بہت زیادہ بڑھاؤں گا کہ تیری اولاد جو ہے وہ گنی بھی نہیں جائے گی. تو یہاں اب ہم دیکھتے ہیں کہ اسرائیل اپنے دل کو بڑا کرتا ہے اور وہ خدا پر یقین رکھتے ہوئے خدا سے دعا بھی کرتا ہے کہ خدا جس کے پاس تم جا رہے ہو, جس موت کے راستے سے تم گزر کر جانے لگے ہو, خدا اس موت کے راستے میں جو ہے وہ تمہیں سنبھالے, وہی تمہاری حفاظت کرے, اور جس کے پاس تم جاتے ہو, جس سے ہم ڈر رہے ہیں, جس سے ہم خوف کھا رہے ہیں, خدا اس کے دل کو جو ہے وہ بھی تمہارے لیے نرم کرے. اور میں اور آپ جب ہم بھی کبھی مشکل راستے سے چلتے ہیں, جب ہمارے پاس بھی ایک ہی راستہ ہو, تو یاد رکھیں اگر ہمارے پاس اور کوئی راستہ نہیں, ایک ہی راستہ, اس پر چلنا ضروری ہے, تو ہمیشہ ہم بھی خدا کے سامنے جھک جائیں, خدا کا نام لے کر چلیں. بہت سارے لوگ ہیں راستے میں اتنی مشکلات نہیں ہوتی, لیکن وہ خود پر فخر کرتے ہیں اور وہ گر جاتے ہیں. اور بہت سارے لوگ ہیں جن کے راستے جو ہے وہ مشکل ترین راستے ہوتے ہیں, لیکن وہ زندہ خدا کا نام لیتے ہیں, خدا پر یقین رکھتے ہیں, خدا کے آگے جھک کر چلتے ہیں, اور وہ اپنی منزل تک جو ہے وہ پہنچ جاتے ہیں. تو اسی طرح مجھے اور آپ کو, ہمیں خداوند کے کلام سے سیکھنے کا یہ موقع ملتا ہے. یہاں سے ہم یہ سیکھتے ہیں کہ راستہ, اگر ہمیں مشکل راستے پر بھی چلنا پڑے تو خدا کو کبھی نہیں بھولنا, ہمیشہ اپنے آپ کو خدا کے سامنے جھکائے رہنا ہے, اپنی ذات پر کبھی فخر نہیں کرنا. اور جب ہم اپنے آپ کو خدا کے سامنے جھکائے رکھیں گے تو یاد رکھیں خدا دلوں کو جو ہے وہ بدلنے والا خدا ہے. اور بائبل مقدس بتاتی ہے کہ بادشاہ کا دل جو ہے وہ خدا کے ہاتھ میں ہے. تو کون سے لوگ, کون سی ہستیاں ہم سے کس طرح سے پیش آتی ہیں, خداوند کی مرضی سے یہ سب کچھ ہوتا ہے. اگر کسی جگہ پر ہم نے مشکل کو دیکھنا ہے تو یاد رکھیں وہ ہمارا امتحان ہو سکتا ہے, امتحان سے گزریں گے تو کامیابی ہماری ہوگی, لیکن پھر امتحان ہے یا نہیں ہے, ہر معاملے میں
अच्छा वक्त है या बुरा वक्त है, सारी सिचुएशन में खुदा को अपने सामने रखना है, अपने सर को खुदा के सामने झुकाए रखना है। तो याद रखें, जो खुदा के सामने झुके रहते हैं, खुदा उनको संभालता है, खुदा खुद उनका जो है वो मुहाफिज होता है। तो यहाँ इसीलिए हम देखते हैं कि याकूब जो है, इसराइल जो है, वो खुदा पर भरोसा करते हुए आखिरकार अपने बेटों को जो है वो भेजने के लिए तैयार हो जाता है। और आगे 15वीं आयत में लिखा है, तब उन्होंने नजराना लिया और दूना दाम भी हाथ में ले लिया और बिन्यामीन को लेकर चल पड़े और मिस्र पहुंचकर यूसुफ के सामने जा खड़े हुए। तो अब हम 15वीं आयत में देखते हैं कि वो अपने बाप की सारी नसीहतों को मानते हुए, अपने बाप की ताबेदारी करते हुए और अपने छोटे भाई को लेकर जो है वो चले जाते हैं और मिस्र में जाकर यूसुफ के सामने जो है वो खड़े हो जाते हैं। तो पहले हम जो वाकया पढ़ रहे थे 14वीं आयत तक, वो सारा सिलसिला जो है वो इसराइल के घर का सिलसिला था, लेकिन अब जब हम 15वीं आयत में आ गए तो अब यहाँ पर जो है वो यूसुफ के घर का सिलसिला आगे जो है वो शुरू हो जाता है, क्योंकि इसराइल के बेटे जो है 11 बेटे जो है अब वो अपने 12वें भाई के पास उसके सामने जाकर जो है वो खड़े हो जाते हैं। तो याद रखें, ये 10 बेटे थे, एक तो जो है वो कैद में था, लेकिन वो भी आगे जो है वो कैद से निकाल दिया जाता है। तो 16वीं आयत में आगे लिखा है, जब यूसुफ ने बिन्यामीन को उनके साथ देखा तो उसने अपने घर के मुंतजिम से कहा, इन आदमियों को घर में ले जा और कोई जानवर ज़बह करके खाना तैयार करवा। तो अब हम देखते हैं कि यूसुफ जब इनको देखता है और बिन्यामीन को जो है उनके साथ खड़ा हुआ देख लेता है, तो अब यूसुफ जो है उनके साथ पहले की तरह सख्त लहजे में बात नहीं करता। और यहाँ से ये बात साबित होती है कि यूसुफ ने, जब कल के एपिसोड में हमने देखा कि सख्त लहजे में अपने भाइयों से बात की, तो वो उसने नफरत से बात नहीं की थी, उनसे बदला लेने के लिए ऐसा सलूक नहीं किया था, बल्कि जो चाहता था वो आज के एपिसोड में हम देखते हैं कि वो हो गया। तो यहाँ हम देखते हैं कि अब जब वो अपने दूसरे भाई को देख लेता है तो अब वो सख्ती से पेश नहीं आता, बल्कि वो जो इंतजाम संभालने वाला उसका नौकर होता है उसको वो कहता है कि इनको जो है वो मेरे घर में ले जा। अब सीधा उनको कैद में नहीं डाला जा रहा, बल्कि अब मिस्र का हाकिम जो है इन सारे मेहमानों को वो डायरेक्ट अपने घर के अंदर ले जाने की जो है वो बात करता है। और फिर सिर्फ अपने घर के अंदर ले जाने की बात नहीं करता, ये उसके भाई हैं, ये उनके लिए खाना भी तैयार कराने की जो है वो बात करता है, उनके लिए बकरा भी ज़बह करने की जो है वो बात करता है। और याद रखे, बकरा ज़बह करके किसी की ये अच्छी वाली ये दावत जो है ये बहुत अच्छी तरह से उस जमाने में जो है वो मेहमान नवाजी के लिए की जाती थी। और 17वीं आयत में लिखा है, उस शख्स ने जैसा यूसुफ ने फरमाया था किया और इन आदमियों को यूसुफ के घर में ले गया। तो अब यूसुफ के कहने के मुताबिक यूसुफ के बाकी भाई जो हैं, जो 10 भाई मुल्क के कनान से अब दोबारा अनाज लेने आए हैं, वो यूसुफ के कहने के मुताबिक उसके जो है वो घर में पहुंचाए जा चुके हैं। और 18वीं आयत में लिखा है, जब इनको यूसुफ के घर में पहुंचा दिया तो डर के मारे कहने लगे कि वो नकदी जो पहली दफा हमारे बोरों में रखकर वापस कर दी थी, उसी के सबब से हमको अंदर करवा दिया है, ताकि उसे हमारे खिलाफ बहाना मिल जाए और वो हम पर हमला करके हमको गुलाम बना ले और हमारे गधों को भी छीन ले। तो अब इनकी जो है वो सोच ये है कि इनको जो है वो जुल्म करने के लिए, तकलीफ देने के लिए, यहाँ पर जो है वो कैद करने के लिए बुला लिया गया है। तो ये यहाँ जो है वो इस खौफ में है, लेकिन ये नहीं जानते कि जिस हाकिम के पास ये अनाज लेने के लिए आए हैं, जिस हाकिम की शर्त को पूरा करने के लिए ये अपने छोटे भाई को लेकर आए हैं, ये इस बात से मुकम्मल तौर पर जो है वो वाकिफ हैं कि वो हाकिम जो है वो कोई और नहीं बल्कि इन्हीं का अपना वो भाई, जिसको इन्होंने खूब मिलकर सताया, खूब तकलीफ दी, क्योंकि ये यूसुफ के जज्बात से एक बार नहीं, 2 बार नहीं, हर रोज खिलवाड़ किया करते थे। और याद रखें, जिसके जज्बात से इंसान खिलवाड़ करता था, खुदा ने उसी को जो है वो अहमियत बख्शी, खुदा ने उसी को ऊंचा और आला मुकाम बख्शा। और आज भी बहुत सारे लोगों की जिंदगियों में ऐसी ही गवाहियां हैं, जिसको दुनिया ने जितना नीचा ठहराया, खुदा ने उसको उतना ही उठाया और उतनी ज्यादा जो है वो सरफराजी बख्शी। तो ये खुदा जो है सिर्फ यूसुफ के दौर में ऐसा इंसाफ नहीं करता था, बल्कि आज मेरे और आपके, हमारे दौर में भी खुदा जो है वो ऐसा ही इंसाफ करता है। जिस इंसान को ये दुनिया जो है वो नीचा गिराती है, खुदा उसी को उठा खड़ा करता और सरफराजी बख्श देता है। और 19वीं आयत में आगे लिखा है, और वो यूसुफ के घर के मुंतजिम के पास गए और दरवाजा पर खड़े होकर उससे कहने लगे,
फिर 20वीं आयत में लिखा है, जनाब हम पहले भी यहाँ अनाज मोल लेने आए थे और यूं हुआ कि जब हमने मंजिल पर उतरकर अपने बोरों को खोला तो अपनी अपनी पूरी तुली हुई नकदी अपने अपने बोरों के मुंह में रखी देखी, सो हम उसे अपने साथ वापस ले आए हैं और हम अनाज मोल लेने को और भी नकदी साथ लाए हैं। ये हम नहीं जानते कि हमारी नकदी किसने हमारे बोरों में रख दी थी। तो अब हम देखते हैं कि यहाँ यूसुफ के भाई जो हैं वो खौफ के मारे ये सोचते हैं कि इससे पहले ये हमें कैद में डाल दें, ये हमारे साथ जुल्म करें, ये हमारे साथ बुरा करें, वो पहले ही जो है वो अपनी सफाई पेश करने की जो है वो कोशिश करते हैं। लेकिन क्योंकि ये अनजान थे कि यूसुफ ने इनको अपने घर में बुलाया क्यों है, इसीलिए ये डर में भी थे और खौफ में भी थे। और फिर इनको ये भी याद था कि हमने अपने भाई के साथ यूसुफ के साथ ज्यादती की थी और अब खुदा शायद जो है वो उसी ज्यादती का हमसे बदला ले रहा है। ये अपनी उस गलती को सोचकर जो है याद करके पछता भी रहे थे। और इसीलिए आगे 27वीं आयत में लिखा है, उसने कहा कि तुम्हारी सलामती हो। तो अब यूसुफ का जो मुंतजिम है वो इनसे कहता है कि तुम्हारी सलामती हो, मत डरो। वो उनको तसल्ली देता है, हौसला देता है कि डरो नहीं, बल्कि कहता है तुम्हारे खुदा और तुम्हारे बाप के खुदा ने तुम्हारे बोरों में तुमको खजाना दिया होगा। तो अब यूसुफ का मुंतजिम जो है वो इनके खुदा को, इनके बाप के खुदा को जो है वो जानता है और हकीकतन वो यूसुफ के साथ रहता था, उसके साथ वक्त गुजारता था। तो हकीकी तौर पर हम इस आयत को पढ़कर इतना जरूर जानते हैं कि वो यूसुफ के साथ साथ जो है वो यूसुफ के खुदा को और उसकी कुदरत के अजीब कामों को जो है वो जान चुका था, पहचान चुका था और वो ईमान भी ले आया था। और ईमान ले आया था इसीलिए वो यूसुफ के भाइयों को जो है वो तसल्ली भी देता है और साथ ही कहता है कि तुम्हारे खुदा और तुम्हारे बाप के खुदा ने तुम्हारे बोरों में तुमको खजाना दिया होगा। फिर लिखा है, वो कहता है मुझे तो तुम्हारी नकदी मिल चुकी। फिर वो शिमौन को निकालकर उनके पास ले आया। तो अब जो है वो उनको तसल्ली देता है, उनके सारे डर को, खौफ को तो दूर कर देता है और साथ ही उनके आखिरी भाई को जो है वो भी लेकर उनके पास आ जाता है। शिमौन जिसको यूसुफ ने जो है वो कैद करके रखा था और इस शर्त पर कैद किया था कि अगर बिन्यामीन को नहीं लाओगे तो मैं शिमौन को तुम्हारे साथ जो है वो जाने नहीं दूंगा। तो आगे 24वीं आयत में लिखा है, और उस शख्स ने उनको यूसुफ के घर में लाकर पानी दिया और उन्होंने अपने पांव धोए और उनके गधों को चारा दिया। तो अब जब हमने इब्राहिम के दौर से ये बात पढ़ी थी तो हमने इस बात को सीखा था कि उस दौर में लोगों का ये जो था ये कल्चर था कि जब भी कोई मेहमान आता था उसकी मेहमान नवाजी करने के लिए सबसे पहले जो है उनके पांव धुलवाए जाते थे। तो उसी रस्म के मुताबिक इनके जो है वो मिस्र में पहले पांव धुलवाए जाते हैं और फिर इनके गधों को जो है वो चारा भी दिया जाता है, उनकी भी खिदमत की जाती है। और 25वीं आयत में लिखा है, फिर उन्होंने यूसुफ के इंतजार में कि वो दोपहर को आएगा नजराना तैयार करके रखा, क्योंकि उन्होंने सुना कि उनको वही रोटी खानी है। और फिर आगे 26वीं आयत में लिखा है, जब यूसुफ घर आया तो वो उस नजराना को जो उनके पास था उसके सामने ले गए और जमीन पर झुककर उसके हुजूर अदाब बजा लाए। तो अब फिर हम देखते हैं कि फिर से एक बार यूसुफ को जो है वो सिजदा किया जाता है, उसी यूसुफ को सिजदा किया जाता है जिसकी कभी किसी दौर में हकारत की गई थी, उसकी पोशाक भी उतार ली गई थी, उसको बेइज्जत किया गया था, इंसल्ट की गई थी। लेकिन अब खुदा ने उसको ऐसा मुकाम दिया है कि उसकी इंसल्ट करने वाले बार बार उसके सामने झुकते और उसे जो है वो सिजदा करने पर जो है वो मजबूर हैं। और 27वीं आयत में लिखा है, उसने उनसे खैरो आफियत पूछी और कहा कि तुम्हारा बाप जिसका तुमने जिक्र किया था अच्छा तो है, क्या वो अब तक जीता है? तो अब यूसुफ ने अपने छोटे भाई को तो देख लिया, लेकिन अपने बाप की फिक्र जो है उसको अभी भी तंग करती है, क्योंकि उसके दिल में उसके बाप की मोहब्बत जो है वो कूट कूट कर भरी है और उससे पूछती है कि उसका बाप कहाँ है और कौन से हाल में है। और इसीलिए यूसुफ जो है वो फिर अपने भाइयों से सबसे पहली बात अपने बाप का ही हाल पूछता है और ये भी पूछता है कि वो जीता भी है या मर गया। और 28वीं आयत में लिखा है, उन्होंने जवाब दिया, तेरा खादिम हमारा बाप खैरियत से है और अब तक जीता है। फिर वो सर झुका झुका कर उसके हुजूर अदाब बजा लाए। तो फिर से मैं कहूंगी ये वही भाई हैं जिन्होंने यूसुफ की हकारत की, जिन्होंने उसकी पोशाक उतारी, जिन्होंने उसको मारा पीटा, दुख दिया, सताया, यहाँ तक कि उसे बेच डाला कि उसका ख्वाब ना पूरा हो जाए, हमें उसके सामने झुककर सिजदा ना करना पड़ जाए। अब यही वो भाई हैं, अब बार बार उसे जो है वो सिजदा करते हैं, बाप की खबर भी देते
بیٹے ہیں تو پھر سے اسے سجدہ کرتے ہیں. تو یہ ساری عزت، یہ سارا مقام جو یوسف کو دیا گیا، یہ خدا کی طرف سے، یہوہ خدا کی طرف سے دیا گیا. اور آگے 29ویں آیت میں لکھا ہے، پھر اس نے آنکھ اٹھا کر اپنے بھائی بنیامین کو جو اس کی ماں کا بیٹا تھا دیکھا اور کہا کہ تمہارا سب سے چھوٹا بھائی جس کا ذکر تم نے مجھ سے کیا تھا یہی ہے. تو اب ہم دیکھتے ہیں کہ یوسف پھر سے بنیامین پر نگاہ کرتا ہے، اور یوسف کا بھائی بنیامین وہی ہے جو راخل سے پیدا ہوا تھا، اور یوسف خود بھی راخل سے پیدا ہوا تھا. تو پھر وہ کہتا ہے کہ جس کا ذکر تم نے کیا تھا یہی ہے وہ. اور لکھا ہے، پھر کہا کہ اے میرے بیٹے خدا تجھ پر مہربان رہے. تو اب یوسف جو ہے وہ بنیامین کا بڑا بھائی ہوتے ہوئے اپنے چھوٹے بھائی کو دیکھ کر جو ہے اسے دعا دیتا ہے اور کہتا ہے کہ خدا جو ہے وہ تجھ پر مہربان رہے. اور یاد رکھے بڑے بھائی جو ہوتے ہیں وہ باپ کی طرح ہوتے ہیں، اور یوسف جو ہے یہاں پر بنیامین کی زندگی میں ایک طرح سے باپ ہونے کا حق جو ہے وہ ادا کرتا ہے. جیسے اس کے اپنے باپ اسرائیل نے اسے دعا دے کر روانہ کیا، اسی طرح یوسف جب اسے اپنے گھر میں ریسیو کرتا ہے، دیکھتا ہے، اسے مل لیتا ہے، تو وہ بھی باپ کی طرح جو ہے بڑے بھائی ہونے کا فرض ادا کرتا ہے اور بڑی خوبصورتی سے جو ہے اسے دعا دیتا ہے. اور 30ویں آیت میں لکھا ہے، تب یوسف نے جلدی کی کیونکہ بھائی کو دیکھ کر اس کا جی بھر آیا اور وہ چاہتا تھا کہ کہیں جا کر روئے، سو وہ اپنی کوٹھری میں جا کر وہاں رونے لگا. تو اب ہم دیکھتے ہیں کہ یوسف نے جب اپنے باقی بھائیوں کو پہلی بار دیکھا تھا تو وہ وہی بھائی تھے جنہوں نے یوسف کو ستایا تھا، اس کو بیچ ڈالا تھا، اس کو گھر سے نکال دیا تھا. تو یوسف کا تب بھی دل بھر آتا ہے، تب بھی جو ہے وہ ان کی نفرت کو بھی یاد کرتا ہے، اور اس کے دل میں جو اپنے بھائیوں کے لیے محبت ہوتی ہے، یہ سارا مل آ کر جو ہے یہ یوسف کو رلاتی ہیں، اس کو تکلیف دیتی ہیں، اس کے زخموں کو پھر سے جو ہے وہ ہم کہتے ہیں کہ نیا کر دیتی ہیں، تازہ کر دیتی ہیں. تو اب یوسف پھر سے جب اپنے چھوٹے بھائی کو دیکھتا ہے تو پھر سے اپنی فیلنگز کو جو ہے وہ کنٹرول نہیں کر پاتا. وہ خوش بھی ہے، اداس بھی ہے، اپنے باپ سے بھی اداس ہے، وہ اس سارے وقت کو یاد کر کے بھی اداس ہے جو اس نے اپنے بھائیوں کے بغیر، اپنے باپ کے بغیر، اپنے گھر سے باہر گزارا. وہ اس سارے وقت کو یاد کر کے جو ہے وہ روتا ہے. تو ہم یہاں پر کہہ نہیں سکتے کہ یوسف جو ہے وہ صرف خوشی کے آنسو رو رہا تھا، لیکن اس کے دل میں جو درد بھرا تھا وہ تقریباً 20 سال سے زیادہ اتنے عرصے کا درد بھرا تھا. وہ اس درد کو بھی اپنے دل سے باہر نکال کر جو ہے وہ رونے کے لیے، زار رونے کے لیے جو ہے وہ اپنی کوٹھری میں چلا جاتا ہے اور وہاں کھل کر جو ہے اپنی فیلنگ کا اظہار اکیلے میں، تنہائی میں کرتا ہے، روتا ہے. اور 31ویں آیت میں آگے لکھا ہے، پھر وہ اپنا منہ دھو کر باہر نکلا. تو پھر وہ اپنی فیلنگز کو جو ہے وہ کنٹرول کر کے منہ دھو کر جو ہے وہ پھر سے باہر نکلتا ہے، اور لکھا ہے اور اپنے کو ضبط کر کے حکم دیا کہ کھانا چنو. تو اب وہ اپنی فیلنگز کو جو ہے وہ کنٹرول میں کرتا ہے اور کھانا شروع کرنے کا جو ہے وہ حکم دے دیتا ہے. اور آگے 32ویں آیت میں لکھا ہے، اور انہوں نے اس کے لیے الگ اور ان کے لیے جدا اور مصریوں کے لیے جو اس کے ساتھ کھاتے تھے جدا کھانا چنا، کیونکہ مصر کے لوگ عبرانیوں کے ساتھ کھانا نہیں کھا سکتے تھے کیونکہ مصریوں کو اس سے کراہیت ہے. تو اب ہم دیکھتے ہیں کہ یوسف جب کھانا لگواتا ہے تو وہ کھانے کی 3 جگہوں کی ہم یہاں پر بات آتے ہیں. سب سے پہلی جگہ تو جو ہے وہ مصریوں کی جگہ ہے. یوسف اپنے لیے الگ جگہ چنتا ہے اور اپنے بھائیوں کے لیے جو ہے وہ الگ جگہ چنتا ہے. تو اب بات یہاں پر دیکھنے کی یہ ہے کہ مصریوں کو تو جو عبرانیوں سے کراہیت تھی، لیکن یوسف کو اپنے بھائیوں سے کراہیت نہیں تھی. پھر بھی یوسف جو ہے وہ اپنے بھائیوں سے الگ جگہ پر بیٹھ کر کھانا پسند کرتا ہے. تو یوسف جو ہے ابھی تک اپنے بھائیوں کو کھل کر جو ہے وہ بتانا نہیں چاہتا تھا کہ میں تمہارا بھائی ہوں. تو یوسف یہاں پر کوئی پہچان بھی نہیں دینا چاہتا تھا، کوئی سائن بھی نہیں دینا چاہتا تھا. تو اسی لیے یوسف جو ہے وہ اپنے بھائیوں کو الگ کھانا سرو کرتا ہے، خود کو الگ، اور مصریوں کو جو ہے وہ ان کی رسم و رواج کے مطابق جو ہے ان کو الگ جگہ پر کھانا سرو کیا جاتا ہے، موجود یہ ایک ہی گھر میں ہے. اور آگے 33ویں آیت میں لکھا ہے، اور یوسف کے بھائی اس کے سامنے ترتیب وار اپنی عمر کی بڑائی اور چھوٹائی کے مطابق بیٹھے اور آپس میں حیران تھے. پھر وہ اپنے سامنے سے کھانا اٹھا کر حصے کر کے ان کو دینے لگا، اور بنیامین کا حصہ ان کے حصوں سے 5 گنا زیادہ تھا، اور انہوں نے میں پی اور اس کے ساتھ خوشی منائی. تو اب یہاں جب انہوں نے یوسف کو براہ راست اس کے خوبصورت موڈ کو، بیہیویئر کو دیکھ لیا، تو حقیقتاً اب جو ہے ان کا ڈر اور خوف سارا ان کے دل سے جو ہے وہ جا چکا ہوگا، اور اب یہ سوچتے ہوں گے کہ کیا خوبصورتی کی بات
बात है कि ये वही मिस्र का हाकिम है जो हमसे बड़ी सख्ती से पेश आ रहा था, और अब हमारे सबसे छोटे भाई बिन्यामीन को देखने के बाद अब तो इसने हमारे साथ जो है वो अपने पर्सनल रिलेशनशिप बड़े स्ट्रांग कर लिए हैं। अब हम कैद में नहीं डाले गए, बल्कि कैद में जाने की बजाय अब हम इस मिस्री हाकिम के घर के अंदर बैठकर जो है वो खाना खा रहे हैं, और हमें बड़ी खूबसूरती से जो है वो खाना सर्व भी किया गया है। और एक खास बात जो है यहाँ पर नोट करने वाली ये थी कि यूसुफ अपने बाकी भाइयों की बजाय जो है अपने छोटे भाई जो उसी की माँ की गोद से पैदा हुआ था उसको 5 गुना जो है वो ज्यादा खाना सर्व करता है। तो यहाँ हम देखते हैं कि यूसुफ जो है अपने भाई के साथ उन दूसरे भाइयों से ज्यादा खुलकर मोहब्बत का जो है वो इजहार करता है। उसके दिल में जितनी मोहब्बत बिन्यामीन के लिए थी, यहाँ हम ये जरूर कह सकते हैं कि यूसुफ को प्यार उसके बाकी भाइयों से भी था। जैसे याकूब के लिए उसके सारे बेटे कीमती थे। याकूब अगर यूसुफ के लिए रोता है तो वो शमाउन के लिए भी रोता है, वो शमाउन की जुदाई का भी दुख करता है। याकूब अगर शमाउन की जुदाई का दुख करता है तो वो बिन्यामीन की जुदाई से भी डरता है। तो याकूब के लिए उसके सारे बेटे जरूरी थे, लेकिन सबसे ज्यादा वो मोहब्बत का इजहार जो है वो खुलकर यूसुफ से किया करता था। तो यहाँ यूसुफ जो है वो अब खुलकर अपनी मोहब्बत का इजहार सबसे ज्यादा जो है वो अपने छोटे भाई बिन्यामीन के साथ करता है। तो हम खुदावंद के कलाम के लिए, इन सारी खूबसूरत स्टोरीज के लिए जो है वो खुदावंद का शुक्र करते हैं, क्योंकि जब हम इन कहानियों को पढ़ते हैं, सुनते हैं, इन पर गौर करते हैं, इन पर तवज्जो करते हैं, तो बहुत सारी चीजें जो है हम सीखते हैं कि यूसुफ ने अपनी जिंदगी में अच्छे वक्त में कैसे स्टेप लिए, बुरे वक्त में कैसे स्टेप लिए। जब उसका बुरा दौर था तो उसने खुदा के खौफ को माना, जब उसका अच्छा दौर था तो तब भी उसने खुदा के खौफ को माना, और किसी के साथ उसने कोई ज्यादती नहीं की, किसी के साथ कोई जुल्म नहीं किया, बल्कि जिन भाइयों ने उसके साथ जुल्म किया था वो उनके साथ भी जो है वो प्यार के साथ, मोहब्बत के साथ पेश आता है। और बजाय इसके कि वो अपने भाइयों से बदला लेता और उनके साथ जुल्म करता, अब तो यूसुफ जो है वो बा इख्तियार हस्ती था। अब उसके पास इख्तियार था, वो जो चाहता अपने भाइयों के साथ खुलकर कर सकता था, लेकिन वो अपने भाइयों से बदला नहीं लेता, बल्कि उनको इज्जत देता है, उनके साथ बैठता है, उनको खाना भी पेश करता है, उनसे प्यार का, मोहब्बत का जो है वो इजहार भी करता है। तो मुझे और आपको, हमें यहाँ सीखना ये चाहिए कि अगर किसी ने हमारे साथ बुरा किया है तो इंसान होते हुए हमारे दिल में उसके लिए गुस्सा जरूर होता है, लेकिन जब कभी हमारा दुश्मन हमारी आंखों के सामने आ जाए तो कभी भी हम उससे मुंह ना मोड़ें, बल्कि जैसे यूसुफ ने अपने भाइयों के साथ अच्छा सलूक किया, प्यार से सलूक किया, वैसे ही अगर कभी वो लोग जिन्होंने हमें सताया हो, हमें तकलीफें दी हो, अगर वो भी कभी हमारे सामने आ जाएं तो हम भी उनसे जो है वो कभी नफरत से पेश ना आए, बल्कि हमेशा उनका एहसास करें, उनसे प्यार करें, क्योंकि खुदावंद का कलाम, वाहिद बाइबल मुकद्दस दुनिया में एक ऐसी किताब है। वैसे तो सारे कहते हैं कि हर किसी से मोहब्बत करो, लेकिन दुश्मन के साथ मोहब्बत करने का दर्स जो है ये सिर्फ और सिर्फ बाइबल मुकद्दस ने दिया है। बाइबल मुकद्दस में और कोई दुनिया की किताब ही नहीं, बाइबल मुकद्दस के अलावा, जो ये कहे कि अपने दुश्मन के साथ जो है वो अपनी मानित मोहब्बत करो। तो मुझे और आपको, हमें खुदा के साथ चलते हुए, खुदा के खौफ में रहते हुए ये बात जरूर याद होनी चाहिए कि वक्ती तौर पर हम किसी से भी गुस्सा कर सकते हैं, हमें याद भी आ सकता है कि इसने हमारे साथ ये भी किया, ये भी किया, ये भी किया, क्योंकि इंसान होते हुए खुदा तो हमारी गलतियों को भूल जाता है, लेकिन हम इंसान होते हुए हम असल में दूसरों की गलतियों को नहीं भूलते। हम जब तक जीते हैं हमें याद रहता है कि किसने हमें कितने जख्म दिए, किसने हम पर कितना जुल्म ढाया, किसने हमें कितना रुलाया, कितना सताया, ये सब तो हमें याद होता है। लेकिन ये याद होने के बावजूद हमें ये बात भी कभी नहीं भूलनी चाहिए कि खुदावंद हमारा खुदा यही कहता है, यही चाहता है कि हम अपने दुश्मन के साथ जो है वो अपनी मानित मोहब्बत रखें। तो मुझे और आपको, हमें सबसे मोहब्बत रखनी है, सबके साथ इक्वल चलना है। किसी ने हमारे साथ अच्छा किया, किसी ने हमारे साथ बुरा किया, खुदा के लोग होते हुए हमारे घर से, हमारी जिंदगियों से, हमारी तरफ से जो है वो किसी के साथ बुरा नहीं होना चाहिए। सो खुदावंद मुझे और आपको, हम सबको तौफीक दे कि हकीकी तौर पर हम भी जो हैं वो लाबिन जैसे ना बने, बाकी जो बुरी हस्तियां हैं उनके जैसे ना बने, बल्कि हमारी जिंदगियां जो है वो यूसुफ जैसी हो सके, याकूब जैसी हो सके, जो हर किसी के साथ नेक दिल, रहम दिल, हमदर्दियों के साथ पेश आते हैं। सो खुदावंद मुझे और आपको, हम सबको ऐसे ही इखलाक से जो है वो चलने का फजल बख्शे। अभी हम दुआ करेंगे, और इससे पहले मैं दुआ करूं, आप सबसे गुजारिश करूंगी कि आपके पास कोई भी प्रेयर रिक्वेस्ट है तो आप नीचे कमेंट में लिख सकते हैं। आए हम सब दुआ करेंगे।
हालेलुया हालेलुया। प्यार से भरे जिंदा आसमानी बाप, लश्करों के रब यहोवा यरी, मैं तेरे प्यारे बेटे अपने प्यारे खुदावंद यीशु मसीह के नाम में तेरे कदमों में आती हूँ, तेरी शुक्रगुजारी करती हूँ खुदावंद आज के वक्त के लिए जो तूने हमें बख्शा, ताकि हम तेरे पाक कलाम को पढ़कर सुनकर इससे बरकत हासिल कर सकें। खुदावंद मेरे साथ जितने लोग ऑनलाइन आए हैं इन तमाम लोगों को मैं तेरी हजूरी में देती हूँ खुदावंद, तुझसे दरख्वास्त करती हूँ तो अपने लोगों को बरकत दे, इनके घरानों को बरकत दे, तो अपने लोगों के रोटी पानी में, कारोबार में, हर चीज में बरकत को अंडेल, ताकि तेरे लोगों को कभी किसी चीज की कोई कमी ना आने पाए। और खुदावंद तो अपने लोगों के बीच में से तमाम तरह की बीमारियों को, दुखों, तकलीफों, परेशानियों को, दर्दों को खुदावंद हर तरह से अपने लोगों की जिंदगियों से दूर कर, अपने लोगों को शिफा दे, आजाद कर, ताकि तेरे लोग तेरी शुक्रगुजारी करते रहें, तेरे साथ चलते रहें, तेरी तमजीद करते रहें, तेरे जलाल के लिए इस्तेमाल होते रहे। इसी तरह खुदावंद इस वीडियो के नीचे कमेंट्स में जितने लोगों ने अपनी अपनी प्रेयर रिक्वेस्ट लिखी हैं या व्हाट्सएप पे हमें अपनी प्रेयर रिक्वेस्ट भेजी है, खुदावंद मैं तेरी बंदी होते हुए तेरे लोगों की तमाम दरख्वास्तों को तेरे सामने पेश करती हूँ, तुझसे मिन्नत करती हूँ खुदावंद, दरख्वास्त करती हूँ अपने लोगों की दुआओं पर कान लगा, उनको मुस्बत जवाब दे, और तमाम तरह की बीमारियों को, दुखों, तकलीफों, परेशानियों को अपने लोगों के घरों से, जिंदगियों से दूर कर। कोरोना वायरस की वजह से जो लोग बीमार हैं खुदावंद उन पर भी रहम कर, उनको भी शिफा दे, जिंदगी दे, और कोरोना वायरस की वबा को यीशु मसीह नासरी के नाम में खुदावंद तू जल्द इस दुनिया से दूर कर, ताकि फिर से बहाली का दौर आए और तेरे लोग और ज्यादा खुदावंद शुक्रगुजारी करें, खुलकर तेरी अंजील की मनादी और ज्यादा कसरत से हो सके। दुनिया के बाकी कारोबार, बाकी मामलात जो हैं वो भी खुदावंद जल्द फिर से जो है वो मुकम्मल तौर पर बहाल हो सके, फिर से बहाली का दौर आ सके। खुदावंद मैं तेरे तमाम खादमों को, मुकद्दसीन को, पाकलीसियाओं को, परस्तारों को तेरी हुजूरी में याद करती हूँ। हर एक पर अपना हाथ बढ़ा खुदावंद, सबको बरकत दे, अपनी पनाह में ले खुदावंद, अपने जलाल, अपनी गवाही के लिए और ज्यादा कसरत से इस्तेमाल कर। मुझ पर अपना हाथ बढ़ा, द वे ऑफ हेवन फेसबुक पेज पर अपना हाथ बढ़ा, अपने जलाल के लिए, रूहों की नजात के लिए और ज्यादा कसरत से इस्तेमाल कर। इसराइल पर तेरी बरकत, तेरी सलामती हो, और हम सब पर भी तेरी बरकत और सलामती हमेशा होती रहे। मसीह यस्सु के नाम में ये दुआ मांगती हूँ, आमीन। खुदावंद के सिखाई हुई दुआ में शरीक होंगे। आए हमारे बाप तू जो आसमान पर है, तेरा नाम पाक माना जाए, तेरी बादशाही आए, तेरी मर्जी जैसे आसमान पर पूरी होती है जमीन पर भी हो। हमारे रोज की रोटी आज हमें दे, जिस तरह हम अपने कर्जदार को माफ करते हैं, तू भी हमारे कर्ज हमें माफ कर। हमें आजमाइश में ना पड़ने दे, बल्कि बुराई से बचा, क्योंकि बादशाही, कुदरत और जलाल हमेशा तेरे ही हैं, आमीन आमीन। खुदावंद आप सबको बहुत बरकत दे। मेरे साथ हर रोज ऑनलाइन आकर खुदावंद के कलाम को सुनने के लिए आप सबका बहुत ज्यादा शुक्रिया। इस कलाम को जगह जगह शेयर करते रहें, ताकि हम सबके वसीला से अंजील की मनादी कसरत से हो सके। सो कल फिर हम पाकिस्तान के सुबह 8 बजे, इंडिया के सुबह 8:30 बजे, और कनाडा टोरंटो टाइम के मुताबिक रात को 11 बजे यूं ही द वे ऑफ हेवन फेसबुक पेज पर ऑनलाइन आकर खुदावंद के कलाम को सीखेंगे। सो आप खुद भी आए, दूसरों को भी दावत दें, ताकि ज्यादा से ज्यादा लोग खुदावंद के कलाम को सुन सके, सीख सके, और ईमान में खुदा के साथ और ज्यादा मजबूत हो सकें। और आखिर में आपसे गुजारिश करती हूँ, अगर आप में से अभी तक जो है कोई ऐसा शख्स है जिसने अभी तक हमारे YouTube चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, तो नीचे पट्टी पर YouTube चैनल का नाम जो है वो लिखा गया है, आप जरूर YouTube पर इस चैनल को सर्च करें। इवेंजलिस्ट मारिया ऑफिशियल के नाम से ये चैनल है, इसको सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को जो है वो भी प्रेस करें, और ज़रूर इसके साथ जो है आप द वे ऑफ हेवन की टीम के जो है वो सपोर्टिव मेंबर बनेंगे। तो ज़रूर द वे ऑफ हेवन को सपोर्ट करते रहें, क्योंकि हमें जो है खुदावंद के काम को आगे बढ़ाना है, खुद भी आगे बढ़ना है, और इसी तरह से अंजील की मनादी को जो है वो कसरत से करते रहना है। सो खुदावंद आप सबके साथ हो, आप सबको बरकत दे, आमीन।